کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، سیدہ کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، سیدہ کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، آؤ درے سیدہ پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ درے سیدہ پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، محروم کرم اس کو رکھیے نا سرے محشر، حضرت پیر نصیر الدین، محروم کرم اس کو رکھیے نا سرے محشر، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، قربان زمانہ ہے۔ واہ، بے شک کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ سو یہ تو ایک وعدہ جو رب تعالیٰ کا ہے۔ رمضان ٹرانسمیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ قرآن کی باتوں کو یاد کریں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، صحابہ کرام کا اسوہ، مختلف ایسے واقعات جو کہ ہمیں ہمارے اندر موجود ایمان کی طاقت کو تازہ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اللہ کا ہم پہ حقوق و فرائض کا ایک بیلنس ہے اس کو بھی یاد رکھیں۔ یہ ایک میری بہن جن کی آج میں آپ سے ملاقات کرانے جا رہی ہوں، کوثر پروین، رکشہ چلاتی ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے آج کل رکشے اور یہ تمام گاڑیاں، خاص طور پہ رکشے جو ہیں وہ نہیں چل پا رہے ہیں، اور جو رکشہ چلانے والے لوگ ہیں وہ خاصی اس وقت قسم و پرسی کا شکار ہیں۔ آپ بیوہ ہیں، 7 سال پہلے کی وفات ہوئی ہے، اس وقت کتنے بچوں کی کفالت آپ کے ذمہ ہے؟ میرے 6 بچے ہیں۔ 6 بچے ہیں ماشاءاللہ، جن میں سے کتنے جو ہیں وہ شادی شدہ ہیں؟ 2 بیٹیوں کی شادی کی ہے، تو وہ تو اپنے گھر بار والی ہیں، اس کا مطلب ہے 4 بچے ابھی تک آپ کی کفالت میں ہیں۔ تو ان کا اب گزارا کیسے ہو رہا ہے اب جبکہ یہ حالات تھوڑے؟ رکشہ آپ کا اپنا ہے؟ نہیں، انسٹالمنٹ پہ۔ انسٹالمنٹ پہ رکشہ، تو اس کی قسط آج کل دینی ہوتی ہے؟ ہاں جی دینی تھی پر ابھی نہیں دے رہا۔ ابھی نہیں دے رہی؟ کتنی قسط دینی ہوتی ہے مہینے؟ 8000۔ 8000۔ اور آپ خود رکشہ چلاتی ہیں؟ جی میں خود چلاتی ہوں۔ یہ کیسے سوچ آئی کہ میں رکشہ چلا لوں؟ بس میں نے دیکھا کسی کو رکشہ چلاتے تو میں نے کہا چلے میں بھی رکشہ چلا لیتی ہوں، گھروں میں کام کرتے تھے گزارا نہیں ہوتا تھا اتنا، تو پھر میں نے کہا چلو میں بھی رکشہ چلا لیتی ہوں، تو
एक लेडीज चला रही थी तो मेरे जेठ के बेटे ने उनको देखा तो उन्होंने मुझसे कहा कि आंटी आप रिक्शा चलाएंगी, एक खवातीन रिक्शा चला रही है। फिर उनसे एड्रेस लिया हमने, फिर हम ऑफिस गए, ऑफिस वालों से बात की, फिर उन्होंने मुझे रिक्शा सिखाया भी और दे भी दिया। फिर रिक्शा, ऑफिस का मतलब क्या है? मतलब ये एनजीओ है। अच्छा, जहाँ से आपको रक्षा उन्होंने इंस्टॉलमेंट पे लेके दिया। जी जी। लेकिन आजकल हालात की वजह से रक्षा नहीं चल पा रहा। नहीं, घर पे ही खड़ा। तो घर किराए का है या घर अपना है? नहीं, घर जेठ का है, जेठ के पास रहती हूँ। आप उनके पास ही रहती हैं? ठीक जी, है। मेरे जेठ तो के पास। क्या मुश्किलात हैं जो कि आजकल आपको दरपेश है? बस एक कमरे में बहुत मुश्किल गुजारा होता है। बच्चे हैं माशाल्लाह, बेटियों की शादी मैंने मियाँ के फोत होने के बाद की है। अच्छा, दोनों बेटियों हाँ की। जी। और अब कितनी बेटियां हैं जिनकी शादी होना बाकी है? एक बेटी है ये वाली। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम बेटे, क्या नाम है आपका? महक शौक। महक। जी। अच्छा महक, आप अम्मी का हाथ बटाती हैं? जी नहीं, मैं पढ़ती हूँ। आप पढ़ती हैं? जी ये क्या एक्सक्यूज हुआ अम्मी का हाथ ना बटाने का कि मैं पढ़ती हूँ? करती हूँ, पर वो पढ़ा रही हैं वो पढ़ा रही है मुझे। हर माँ जो है उसका ये होता है कि मैं अपने ऊपर जो है वो सब कुछ सह लूँ, लेकिन अपनी औलाद जो है उसको नहीं कोई कमी आने दूँ। तो आपकी भी फिर यही ख्वाहिश। तो कितने से कितने बजे तक वैसे रक्षा जब चलता है? रिक्शा तो मैं सुबह 10 से लेकर रात 10 तक चलाती हूँ। सुबह 10 से रात 10 तक। अच्छा। हाँ जी। दोपहर में घर में आती हूँ, 2 घंटे आराम करती हूँ, फिर चली जाती हूँ। और आपकी अपनी उम्र कितनी है? मेरी उम्र इस टाइम है 50 में से 4 साल कम है। अच्छा, तो ये तो बहुत मुशक्कत का काम है। जी। भांत भांत के लोग, अजीब अजीब तरह के सवारियाँ, तो कैसे उनसे आप डील करती हैं? बस तंग नहीं करते हैं? नहीं, कभी ऐसा हुआ नहीं है। अच्छा। हाँ, या लोग तामुन करते हैं, तामुन हमदर्दी करते करते हैं, हैं, हमदर्दी एहसास करते हैं? करते हैं। करते ऐसा, हैं। हाँ जी, हमदर्दी करते हैं। अच्छा, तो अब लोग आपको देख रहे हैं और हमें आपको बुलाने का मतलब भी यही है कि आपको मालूम है कि लॉकडाउन की वजह से जो मजदूर लोग हैं, जो दिहाड़ीदार हैं, ये हैं वो दिहाड़ीदार जिनके घरों में ये वाहिद कफील है, 4 बच्चों की कफालत है, 1 कमरे का जो है वो जेठ के घर में रहती हैं, लेकिन गुजारा करना इस वक्त नामुमकिन हुआ हुआ है। और जो किराया देना होता है रक्शे का वो भी इनके पास नहीं है। नंबर इनका हम स्क्रीन पे चला रहे हैं जो कि आपके सामने आ रहा है। अगर आप कोई भी मदद करना चाहें कौसर परवीन की, सिर्फ तब आप इस नंबर पर रब्ता कीजिएगा। अगर आप उनके लिए कोई आसानी नहीं पैदा कर सकते तो मेरी दरख्वास्त है आपसे कि उनके लिए मुश्किलात भी पैदा ना कीजिएगा। 030144501115 ये कौसर परवीन का नंबर है, इनका अपना नंबर है, जहाँ पे फ़ोन करके अगर आप इनसे रब्ता करके कोई भी ज़कात या सदकात में से देना चाहें तो आप इनको दे सकते हैं। जी जी बेटे, क्या कुछ कहना चाह रही हो आप? 0300 आप माइक में बोलिए। 0303 030344501115 ये नंबर है और यही नंबर हमारे सामने स्क्रीन पे चल भी रहा है जिस पे आप राब्ता कर सकते हैं और मदद कर सकते हैं। अच्छा कौसर, तो फिर आजकल जो है कुछ राशन वाशन लोग दे रहे हैं, जेठ ही कफालत कर रहे हैं, कैसे गुजर बसर हो रही है? ये है कि जेठ भी मेरा रिक्शा ही चलाता है, उनका भी हालात मेरी तरह ही है। अच्छा। हाँ, वो भी घर पे ही है, उनका भी कोई नहीं है मतलब ऐसा जरिया। वो भी खुद ही कमाने वाले हैं अकेले, तो वो भी खुद ही रिक्शा चलाते हैं, तो बस हम लोग मिल के गुजारा कर लेते हैं। लेकिन मोहल्ले वाले, कोई अपने अजीज़ो अकारिब में कोई जानने वाले, या जैसे मैं हर एक से पूछती हूँ आपके इलाके के इमाम मस्जिद, अगर उन्हें आपके हालात का पता है, ये इतनी सी जिम्मेदारी भी ले लेना उलमाए किराम और मेंबर कि अगर अपने इलाके के जो मुस्तहिकीन हैं उनका कम से कम रिकॉर्ड के इन ऐसे लोगों के घरों में राशन तो पहुंचाया जा सकता। बात है, यूनियन काउंसिल में होता है रिकॉर्ड, हालांकि मस्जिद में होना चाहिए और मस्जिद को हमने सिर्फ एक इबादत गाह बना लिया है। अगर कम्युनिटी सेंटर के तौर पर इस्तेमाल किया जाए तो बेशुमार लोगों के मुश्किलात हल हो सकती हैं। हम अपने तौर पर जो इल्म में आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाती तौर पर भी कोशिश करते हैं, लोगों को भी कहते हैं और करना चाहिए सब आइमा। असल तो मस्जिद का जो रोल है वो एक कम्युनिटी सेंटर का ही है ना, जहाँ से आप तमाम मुशावरत से लेकर और दीन की तबलीग तक और वहाँ से इबादत से लेकर तो वहाँ पे सेलिब्रेशन तक इस्लामी निज़ाम में तो इसकी हैसियत इसी तरह ही है। इसी तरह ही है, बिल्कुल। अच्छा कौसर, कोई आपके इलाके का कोई सियासी नुमाइंदा, कोई और ऐसा शख्स जिससे आप तक रीच किया हो, वोट्स तो देते होंगे ना आप? हाँ जी, हमारे तो फिलहाल ऐसा कोई भी नहीं हुआ, मतलब जो ये हुकूमत की तरफ से पैसे आए हैं हमने उन पे भी अप्लाई किया था, उससे भी हमें कोई नहीं जवाब मिला ना। हाँ, किसी को भी
تو آپ نے آپ کو سارے کاغذ سب چیزیں فل کر کے دی تھی, جواب نہیں ملا کا کیا مطلب ہے؟ آپ سے نہیں رابطہ کیا؟ مطلب جو انہوں نے کہا تھا آپ آئی ڈی کارڈ نمبر 80-70 پہ سینڈ کریں, وہ ہم نے کیا تھا. اس کے بعد ہم سے کوئی مطلب نہیں آیا, رپلائی رابطہ نہیں ہوا. کبھی آپ نے کوشش کی کہ بیت المال ایک ایسی جگہ ہے وہاں پہ بیواؤں کا, چونکہ آپ بیوہ ہیں, جی بیواؤں کا وہاں پہ اندراج ہوتا ہے اور ان کو بھی کوشش کی جاتی ہے کہ وہاں جا کے اپنا نام جو ہے وہ لکھوائیں, نہیں میں نے نہیں لکھا. آپ نے نہیں لکھوائی؟ تو آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ بیت المال اور ایسے بہت سارے ادارے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہاں پہ بیواؤں کا اور خاص طور پہ یتیموں کا جو ہے ان کی کفالت کا کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کیا جائے گا, ایسی جگہوں پہ بھی ضرور آپ کو جا کے وہ کرنا چاہیے. تو پھر کیسے ہوتا ہے, کوئی خدا نہ خاصہ کوئی مشکل کوئی پریشانی بن جائے تو کیسے اس کا بندوبست ہوتا ہے پھر؟ بس اللہ کرتا تھا پورا, خود ہی محنت کرتے ہیں. میری زیادہ کوشش یہی ہے کہ میری چھت ہو جائے اور میرے بچے پڑھ جائیں. یہ پڑھتے ہیں دار ارقم اسکول میں, میں نے ڈالا ان کو. اچھا, وہاں میری کوشش یہی تھی کہ یہ میرے بچے پڑھ جائیں. ٹھیک. تو اور بیٹی بھی پڑھا رہی ہیں؟ ہاں جی, یہ بھی یہ بڑی بات ہے ہاں جی, کہ آپ بیٹی کو بھی پڑھا رہی ہیں. اور اس کے اوپر دونوں باقی بیٹیاں بھی 10 پڑھی ہیں, ان کو بھی پڑھایا. وہ اپنے گھروں میں خوش ہیں؟ ہاں جی, بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا, اس کا یہ جبڑا ٹوٹ گیا تھا اور پیٹ کی انترے اکٹھی ہو گئی تھی, تو وہ میں نے 3 سال پہلے اس کا آپریشن کروایا. یہ بڑے اسٹیشن کے پاس ہے, یکی گیٹ کے پاس, نواز شریف ہاسپٹل. وہ بھی آپ نے کروایا؟ بیٹا ابھی خود اپنے قدموں پہ نہیں کھڑا ہوا؟ نہیں ماشاءاللہ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر ٹھیک ہے. مطلب وہ آپریشن وہاں سے کروایا تھا اور پیٹ کا سروس ہاسپٹل سے کروایا تھا. اچھا, ہاں تو آپ کے پاس جمع تو کچھ نہیں ہوتا؟ ہاں نہیں, جمع نہیں. جو آپ کماتی ہیں روزانہ کا وہ روزانہ کا روزانہ خرچ ہو جاتا ہوگا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. تو پھر ابھی یہ 1 مہینے سے تو اوپر تقریباً یہ اوپر چلا گیا, 2 مہینے کے اس میں ہم ڈال سکتے ہیں. تو کیسے پھر ہر روز کا جو مسئلہ آتا ہے, مانگ دیتی ہیں کسی سے؟ کبھی کہا ہے کسی کو کہ مجھے کچھ دے دیجیے؟ نہیں, کسی کو فیملی والے کوئی مدد میں کرتے یہ ہوں؟ پوچھ رہی ہوں کہ نہیں, کوئی فیملی والے کوئی میرے سب بھی مطلب غریب ہی ہیں, ایسے کوئی نہیں, اسٹرانگ کوئی نہیں ہے جو میری ہیلپ کر سکے. ہیلپ کر سکے. سب بہت مشکل سے گزارا سب کو ہوتا ہے, خود بہت پریشان ہے وہ. بالکل, لیکن کہتے ہیں نا جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہوتا ہے, بے شک ہے. اور اللہ جو ہے تمام غریبوں کا اور مساکین کا, جس کا وہ کہتا ہے کہ میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. وہ کیا مفتی صاحب حدیث مبارکہ ہے کہ ایک اللہ پاک جو بیان فرماتے وہ کیا ہے؟ جی, روز محشر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کچھ لوگ پیش ہوں گے نا کہ اللہ ہمیں ہمارے اعمال کا اجر دیا جائے, تو اللہ فرمائے گا بھی کس بات کا اجر؟ تم نے نماز تو اس لیے پڑھی تھی کہ نمازی میں تمہیں کہلواؤں, تو وہ تو میں نے کہلوا دیا. حج اس لیے کیا تھا کہ میں حاجی کہلواؤں, وہ تو میں نے کہلوا دیا. یہ بتاؤ کہ میں بیمار تھا اور تو میری عیادت کے لیے نہیں آیا, میں بھوکا تھا اور تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. تو اب اس وقت بندہ رب کی بارگاہ میں عرض کرے گا, یا اللہ تو احکم الحاکمین ہے, تو کیسے بھوکا ہو سکتا ہے, تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا, میرا فلاں بندہ بھوکا تھا, اگر تو اس کی تیمارداری کرتا, اگر اس کو تو کھانا دیتا, کھانا کھلاتا, تو مجھے وہاں پاتا, یعنی تجھے وہاں میری رضا مل جاتی. اب عرض یہ ہے کہ اگر ہم سچے مسلمان بن جائیں, ہم دل سے مسلمان بن جائیں اور اسلام کے نظام کو سمجھ جائیں, تو ایسے لوگوں کو کہیں جانے کی ضرورت نہ مانگنے کی پڑے. ضرورت نہ پڑے. میرے آقا نے تو صرف ایک جملے میں حل کر دیا کہ وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا جو خود کھا کے سوئے اور اس کا ہمسایہ بھوکا سوئے. اور ہمسائیگی میں 40 گھروں کا دائیں اور بائیں کہا گیا ہے, تو اگر ہم اپنے 40 گھر کیا 2-3 گھر بھی دائیں بائیں دیکھنا شروع کر دیں نا, تو ایسے لوگوں کو کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور کوئی پریشانی نہیں آئے گی. بالکل. سو ہم ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں اور بریک کے بعد ہم کنٹینیو کریں گے. خوش آمدید اے پلس کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن. ہماری آج مہمان کوثر پروین ہے. ان کی ہمت کی ہم داد دیتے ہیں کہ ایک عورت ہونے کے باوجود انہوں نے ایک ایسے مشکل اپنے لیے شعبے کا انتخاب کیا. ہمارا جی
देखिए ना, रक्षा चलाना, और एक खातून होने के एक खातून, इतने भांत भांत के लोगों से ही डील करना, भले वो बड़े आराम से कहें कि नहीं नहीं सब लोग बहुत अच्छी तरह से पेश आते हैं, मगर दुनिया में सब लोग एक जैसे नहीं नहीं हैं, होते, बिल्कुल ठीक और बहुत एक्सप्लॉइट भी किया जाता है, तंग भी किया जाता है, हरासा भी किया जाता है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। तो उसके साथ लेकिन अब चूंकि लॉकडाउन की सूरत हाल है और ये इससे भी आजिज है जो इनका अल्लाह ताला ने एक जरिया किया हुआ था, तो इसलिए हम दरख्वास्त कर रहे हैं इनके बिहाफ पे आप सबसे कि अगर आप कुछ कफालत करना चाहें, कुछ मदद करना चाहें जिससे इनके घर का चूल्हा जो है वो जल सके, इनकी कुछ आसानियां जो हैं वो हो सके, तो उसके लिए आप 030344501115 पे रब्ता कर सकते हैं। कुछ जो आप खुद कहना चाहें कौसर, मेरी बात के अलावा क्या मैं कहना चाहती जो हूँ? आप बताना चाहें लोगों को। देखिए ना, हम आपके लिए कोशिश कर रहे हैं कि आपके लिए कुछ हो जाए बंदोबस्त। मैं यही कहना चाहती हूँ किसी की मजबूरी से नजायज़ फायदा ना उठाएं, मतलब जैसे कॉल करते हैं लोग, कहते हैं आप ऐसे ये वो, ऐसी बातें मत करें। क्या मतलब ऐसे ये वो? मतलब पहले मेरा ऐसा ये प्रोग्राम चला, किसी ने मुझे फ़ोन करके कहा आप हमसे दोस्ती कर लो, हमें ये है वो है, तो कुछ लोगों ने मुझसे ऐसे भी बातें की ना। ये तो बहुत कमाल लोग हैं ऐसे तो ये तो दुनिया तो ऐसी भरी हुई। मुफ्ती साहब कुछ ऐसे लोगों के बारे में तो जरा इरशाद फरमा दें। मतलब उन्होंने ये अल्लाह ताला औरतों के ऊपर ही तो नहीं है, ऐसे मर्दों के बारे में भी तो इरशाद, बहतान लगाना, तोहमत लगाना, गलत बात करते रहना डिटाई के साथ, किसी की इज्जत उछालते रहना, बाज ना आना, ये दोस्ती कर लो, ये कर लो, ऐसे लोगों के लिए क्या हो? किसी चीज का खौफ एक तो बात यह है जी कि औरत जो है उसको तो अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ा शरफ और मकाम दिया है। ऐसी बात नहीं है कि औरत को कोई मजलूम बनाया या कोई तही दस मखलूक बनाया। और दूसरा, जो इस तरह के क्रिमिनल लोग हैं और मुआशरे का नासूर हैं, जो गलत जहनीत के हामिल लोग हैं, उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने तो हमें कानून दे दिया है कि उनको बाकायदा कोड़े लगाए जाएं, उनके लिए सजा मुकर्रर की है। अब आगे ये होता है कि चूंकि इम्प्लीमेंट नहीं होता, हमारे मुआशरे में, हमारी सोसाइटी के अंदर कवानीन पर अमल दरामद नहीं किया जाता। यहाँ हमारी असम्बलियों में भी कानून बनते हैं लेकिन उन पर जो कोई किसी पे बहतान लगाइए, जैसे ये कह रही है ये दावत दे के दोस्ती कर लो, और ये ऐसे लोगों के लिए क्या सजा है? जो मतलब अगर बहतान लगाता है कोई और उसको साबित नहीं कर सका तो उसको कज़फ की सजा लगती है, और कज़फ की सजा कोड़े हैं। अब 80 कोड़े हैं उसकी सजा, उसको बकायदा कोड़े लगे। लेकिन उसके अलावा अदालत कादी की सवाबदीद पर है। अब अगर ऐसा कोई बेवकूफ़ आदमी, आमक आदमी जो इस तरह की गलत बात करता है तो उसके खिलाफ रिपोर्ट होनी चाहिए, और उसको जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, बिल्कुल सही, जो नंबर आएंगे ना, ये मैं यहाँ पे बता दूं, जो नंबर आपको ऐसे कॉल करके कहेगा, आप उस नंबर की इत्तला हमें देंगी, हम उस नंबर के खिलाफ और उसके होल्डर के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करेंगे जो आपसे कोई भी नाजेबा बात करे या आपको तंग करने की कोशिश करे। क्योंकि जो नंबर इस वक्त स्क्रीन पे दिया जा रहा है वो इन मजबूर खानदान की कफालत के लिए दिया जा रहा है। और मैं बार बार कह रही हूँ कि अगर आप अच्छाई नहीं कर सकते तो कम अज कम बुराई ना करें, कम अज कम आप उनको तंग ना करें। 030344501115 खानदान की वाहिद कफील है, बेवा है, यतीम बच्चों की परवरिश कर रही हैं। उनकी आसानी के लिए और उनकी सहूलत के लिए कुछ भी जो कि कोई डोनेट करना चाहे तो वो आपकी अपनी सवाबदीद और आपकी अपनी उस इस्तेदाद के ऊपर है कि आप क्या करना चाहें। बेटे आप बहुत खामोश बैठी हुई हो, कुछ तो कहो, कुछ तो बात करो। स्कूल में जाती हो? अब तो आजकल स्कूल बंद है, उससे पहले जा रही थी? जी। कैसी स्टूडेंट हैं आप? अच्छी हैं और ठीक पढ़ लेती हैं? जी। तो अम्मी जब घर आती हैं तो कुछ खाना वाना बनाती हैं कि वो, जैसे मैंने पहले पूछा था कि नहीं खाना मैं ही बनाती हूँ। खाना आप ही बनाती हैं? तो फिर आप हाथ बटाती हैं ना, यही हाथ बटाना होता है कि आप उनके साथ बड़ा अच्छा है। बेटियों का तो यही है ना, हाँ। कि माँ का हाथ बटाएं, और आपकी ऐसी इतनी अच्छी माँ है कि जो मेहनत कर रही हैं औरत होने के नाते इस रक्षा चलान। मैं तो फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ, मुझे नहीं पता था कि हमारे यहाँ औरतें भी इस तरह की, हाँ, देखिए ना, भट्टे पे काम करती हैं, हाँ, घरों में मजदूरी करती हैं, हर जगह पे अपने औलाद का पेट पालने के लिए। मतलब एक मुनफरद बात है और इंतहाई मुतासर कुन भी है। और इनकी हिम्मत, अज़म, कि इन्होंने कोई ये नहीं किया कि मैं मांगना शुरू कर दूं, या ये है कि इन्होंने अपने लिए एक बावकार तरीके से रिज़्क़ कमाना। ये अलग बात है कि हमारी सोसाइटी का बहुत बड़ा आलमिया या हमारी हुकूमतों का फेलियर है। तो मुफ्ती साहब आप बताएं ना कि वो जो बेवा की कफालत का हुक्म है
وہ جو 4 نکاحوں کا حکم ہے وہ اس طرح کے خاندانوں کی کفالت کے لیے ہے کہ آپ ان کو سرپرستی میں لے لیں. بالکل ایسا ہی. وہاں پہ کسی نوجوان، کسی خوبصورت، کسی 18 سال کی لڑکی کو تلاش کر کے نکاح کرنے کا نام نہیں ہے وہ معاملہ. یعنی وہ تو ہم نے اس پر بات بھی کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں کہا ہے کہ اگر تمہارے پاس اتنے وسائل اور بیلنس کر، لیکن ہم جب دیکھتے ہیں نا جی دور صحابہ میں خود رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے بڑھ کر نمونہ کوئی نہیں. آپ کی صرف ایک ہی اہلیہ ہے جو کنواری تھی، حضرت عائشہ. اس کے سوا جتنی تھیں وہ طلاق یافتہ تھی، بیوہ تھی. اور پھر آگے صحابہ اکرام اور ہر دور کے بڑے بزرگ صوفیاء جن کی انہوں نے ایسے لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے کیا. تو آپ یہ ہے بات، جب خیر کا جذبہ آپ کے اندر ہو، جب اللہ کو آپ راضی کرنا چاہتے ہو، اور اگر آپ ویسے ہی شیطان کے اعلی کار بن جائیں تو پھر ظاہر ہے اس طرح کی واہیات آپ بکیں گے جس طرح ہماری بہن کہہ رہی ہے. صحیح بات ہے. اچھا کبھی یہ بھی سوچا میاں کے جانے کے بعد کہ نکاح کر لیں، شادی کر لیں؟ نہیں کیا کبھی نہیں سوچا. اچھا کیا نہیں کیا، کیونکہ کوئی سہارا تو دیتا نہیں، کوئی نہیں سہارا دیتا، بچوں کو کوئی نہیں پالتا، کوئی نہیں الٹا اور آپ کے لیے تکلیف اور مصیبت بالکل میرے لیے پرشانی بن جاتی. اس لیے اللہ کریم اپنی رحمتوں کا سایہ عطا آمین. فرمائے انہیں. اللہ کریم بچوں کا مستقبل اچھا کرے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. آمین. اللہ اچھے لوگ بھی ہیں ہمارے معاشرے میں، اچھے لوگ بھی ہیں جو الحمدللہ کرتے ہیں، اور اللہ کرے کہ ان کے لیے کوئی ایسا ہی آسانی ہو جائے. بالکل. اگر بیت المال کے کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، مطلب اس پروگرام کو کرنے کا یہی ہے کہ جو لوگ کچھ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں ان کے کانوں تک، ان کی آنکھوں تک یہ پہنچانا کہ آپ جو کچھ کر سکتے ہیں آپ ضرور کوشش کیجئے تاکہ ان کی دادرسی ہو سکے. اور سب سے بڑی دادرسی کرنے والا تو اللہ کی ذات ہے ہی، وہ ذات جو اپنے وسیلے کر دے گا. ہم نے اپنے طور پہ کوشش کرنی ہے. تو ہماری بہت ساری دعائیں آپ کی آسانی کے لیے، آپ کی سہولت کے لیے. شکریہ تشریف لانے کا. شکریہ بیٹے. میں جی کتنا مشکل ہے ویسے نا کہ دنیا بہت مشکل ہے. اب دیکھیں میں ایک جملہ کہ ان جیسی سادہ عورتوں کے لیے حکومت کے جو پروگرامز ہوتے ہیں عورتوں کی فلاح کے لیے، وہاں تک ایکسیس بھی اور جانا بھی بہت مشکل ہے، ناممکن ہے. کوشش کریں کہ آپ چینل کوئی بندہ ان کو گائیڈ کرے، کوئی 2-3 ان کے اگر ذرائع وہاں بن جائیں تو وہ بہت اچھا ہوگا. ایک ریگولر اور مسلسل جتنا کچھ وہاں سے آ سکے مناسب طریقے سے. اور یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ایسی جگہوں پہ رجسٹر ہونے کے لیے بھی پولیٹیکل افیلیشنز، آپ کی سیاسی وابستگیاں، آپ کی سفارشیں، اپنوں کو نوازا جائے. جی بالکل ایسا ہی، بالکل ٹھیک ہے. اپنوں کو نوازا جاتا ہے. مولانا صاحب نے بڑی اچھی بات آپ نے فرمائی کہ ان چیزوں میں بھی بجائے کہ جو ڈیزرونگ لوگ ہیں وہ بہت پیچھے ہیں. اب بھی ٹائم اس طرح چل رہا ہے کہ جو ڈیزرونگ لوگ بہت پیچھے ہیں. مشکل اور مصیبت کے ماحول میں بتایا گیا کہ جو راشن کے ٹرک آتے رہے تو وہ اپنے اس کانسٹیٹوئنسی کے اندر ان لوگوں کو دے کے چلے جاتے رہے جو ان کے ووٹر اور سپورٹر تھے. بالکل. آپ دیکھیں نا سر، یونین کاؤنسل میں رجسٹر ہوتی ہے ہر طلاق. اگر وہاں پر ایک یا بیوگی کا سرٹیفکیٹ بھی ایشو ہوتا ہے، اگر وہاں پہ ایسے رجسٹریشن ساتھ ساتھ ہوتی جائے کہ جو طلاق یافتہ خاتون ہیں یا اس کے زیر کفالت بچے ہیں یا بیوہ ہے، کیا انہیں حکومتی سرپرستی یا کفالت کی ضرورت اور وہیں سے کام شروع اور وہیں سے حکومت کا سسٹم. لیکن چونکہ کوئی اس بارے میں سوچتا نہیں، کچھ اس بارے میں درد دل نہیں رکھتا. ہمارے وزیر مشیر اپنی تنخواہ بڑھانے سے فرصت ملے، ہمارے وزیر اعظم سمیت سارے یہ کسی ایک حکومت کا نہیں، یہ تو سالہ سال سے یہی نظام رائج ہے اور یہی چلتا چلا جا رہا ہے. اس میں کسی ایک کو کیا دوش دینا؟ سارے ہی ہیں جتنے ذمہ دار ہیں. بالکل. لیکن کم از کم ان چیزوں کو تو ضرور دیکھنا چاہیے کہ جو جن حالات سے یہ گزر رہی ہیں، بڑے تکلیف دہ حالات ہیں کہ روزگار نہیں ہے، جو ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کس طرح پھر کہتے ہیں لاک ڈاؤن کیسے کریں گے. جی جی. لیکن حضرت عمر فاروق کا وہ قول بھی تو ہے نا کہ اگر فرات کے کنارے ایک کتا مر گیا پیاس سے تو سوال عمر سے حکمران سے. تو یہ جو ہمارے اتنے لوگ ہیں ان کے لیے سسٹم کوئی نہ کوئی ایوالو کرنا ضروری، بہت ضروری. یہ تو ایک مثال آپ پیش کر رہی ہیں نا جی، اس طرح کے ہزاروں کیسز ہیں. یہ بھی ہم تک ان کی رسائی ہو گئی تو ہم ان کو یہاں سامنے لا سکے. لیکن کوثر صاحبہ ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے، اور میں ایک دفعہ پھر تمام دیکھنے والوں سے اپیل کروں گی کہ آپ جو کچھ کر سکیں، ان کی مستقل کوئی بندوبست ہو سکے ماہانہ ایسے آمدنی کا جس کے ساتھ ان کی کفالت ہو سکے، یا آپ سمجھتے ہیں وقتی طور پہ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ نمبر آپ کے سامنے اسکرین پہ آ رہا ہے 0303445015. آپ رابطہ کر کے ان کی مدد کے لیے رابطہ کیجیے گا. اگر آپ نے انہیں تنگ کرنے کے لیے رابطہ کیا تو یہ نمبر ہم سے شیئر کیجیے گا. جی بالکل، مہربانی. جی ہمارا صاحبہ، ہم کوئی درود و سلام کے ساتھ اپنے اس سیشن کو پھر بریک کی طرف لے کے جاتے ہیں. میں پھر ایک بہت خوبصورت نعت
के चंद अशार। जी